बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि चौधरी परवेज़ इलाही करप्शन केस पर रिमांड पर फैसला महफूज खजाने को 268 मिलियन का नुकसान पहुंचाया गया। एंटी करप्शन सड़कों के गैर कानूनी ठेके दिए गए, जबकि एंटी करप्शन का इस हवाले से कहना था कि इसके ऊपर मजीद कार्रवाई के लिए दरख्वास्त दायर कर दी है, जबकि वकील परवेज़ इलाही ने कहा कि किसके कहने पर मुकदमा दर्ज किया गया है। मजीद समात का अहवाल जान लेते हैं शाहीन अतीक से। जी शाहीन, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज चौधरी परवेज़ इलाही जिनके ऊपर करप्शन का इल्ज़ाम था, उनको आज रिमांड के लिए यहाँ पर अदालत में पेश किया गया था और एंटी करप्शन की तरफ से ये मौका अख्तियार किया गया था कि परवेज़ इलाही का 14 रोज़ का जिस्मानी रिमांड दिया जाए ताकि हम इनकी तफ्तीश को आगे जो है वो बढ़ा सकें। लाहौर के जो गंगा सिंह और गुजरात के जो इलाके थे वहाँ पर जो सड़कें बनाई गई थी इसमें अरबों रुपए की करप्शन जो है वो की गई है। अदालत में जो है वो रिमांड की सजा दी गई थी, लेकिन जो उनके वकील थे उन्होंने इसकी जो है वो मुखालफत की। उनका कहना था कि ये सियासी चपरस की बिना के ऊपर केस जो है वो बनाया गया है। ताहम अदालत ने बताया कि हमने जो तफ्तीश की है उसके मुताबिक यह है कि तमाम मनसूबों में मजमूई तौर पर 1229 मिलियन का जो है वो नुकसान पहुँचाया गया और इन्होंने जो परवेज़ इलाही ने ठेके जो दिए हैं वो इश्तहार इन्होंने पहले दे दिए हैं और मंजूरी जो है वो बाद में दी, जिस पर जो उनके वकील थे परवेज़ इलाही के, उनका कहना था कि ये गलत बयानी से काम कर रहे हैं। जो सरकार जो दूसरे डिपार्टमेंट से मुलाजिम बुलाए गए थे उन्होंने जो है वो इंक्वायरी की और ये इंक्वायरी वो कर भी नहीं सकते थे। ताहम अदालत ने दोनों के दलाइल के बाद अपना फैसला जो है वो महफूज कर दिया। अभी थोड़ी देर के बाद फैसला जो है वो सुनाया जाएगा। अदालत में परवेज़ इलाही जो थे उनको एंटी करप्शन पुलिस जो है वो अपने साथ वापस जो है वो जिला कचहरी से यहाँ से ले गई है। पुलिस ने कहा है कि ये लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल खराब भी हो सकती है, लिहाजा हमें इजाज़त दी जाए, हम इनको लेकर जाना चाहते हैं, जिस पर अदालत ने उनको जाने की इजाज़त दे दी। अब इस वक्त फैसला जो है वो यहाँ पर जो है महफूज है। मीडिया से जो है गुफ्तगू की थी परवेज़ इलाही ने, उन्होंने परवेज़ इलाही ने गुफ्तगू करते हुए कहा था कि मैंने कोई करप्शन नहीं की, मैं बेगुनाह हूँ और मेरे पे जो है गलत केस जो है वो बनाया गया है। जी ठीक है शाहीन अतीक, आपका बहुत शुक्रिया। और यहाँ पर आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ की एक और विकेट गिर गई। उस्मान बुज़दार ने भी साथ छोड़ दिया। उस्मान बुज़दार का सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान। 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हैं। उस्मान बुज़दार कहते हैं कि हमेशा पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। तहरीक इंसाफ की एक और बड़ी विकेट गिर गई। उस्मान बुज़दार ने भी साथ छोड़ दिया। साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान। उस्मान बुज़दार बोले कि 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हैं, हमेशा पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। तहरीक इंसाफ की एक और विकेट गिर गई। उस्मान बुज़दार ने भी साथ छोड़ दिया। साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान। उस्मान बुज़दार ने कहा कि 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हैं, हमेशा पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं और आइंदा भी खड़े रहेंगे। उस्मान बुज़दार का सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान, जबकि उस्मान बुज़दार ने कहा कि 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हैं, हमेशा पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ की एक और बड़ी विकेट गिर गई। उस्मान बुज़दार ने भी साथ छोड़ दिया। उस्मान बुज़दार का सियासत से दस्तबरदारी का ऐलान। उस्मान बुज़दार ने कहा कि 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करते हैं, हमेशा पाक फ़ौज के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। जबकि दूसरी जानिब आपको बताएं कि जहांगीर तरीन ग्रुप को एक और कामयाबी। जहांगीर तरीन से साबिक सूबाई वज़ीर औक़ाफ़ और मज़हबी अमूर सैयद सईदुल हसन की मुलाकात। पीर सैयद सईदुल हसन ने जहांगीर तरीन ग्रुप में शमूलियत का ऐलान कर दिया। सैयद सईदुल हसन का ताल्लुक़ नारोवाल से है। मुलाकात में तरीन ग्रुप के रहनुमा ओन चौधरी भी मौजूद थे। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं हसन अली से। जी हसन, आगाह कीजिएगा। हसन, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो बताइएगा कि साबिक वज़ीर औक़ाफ़ जो है उन्होंने भी जहांगीर तरीन से मुलाकात की है। जी बिल्कुल, जहांगीर तरीन को जो है वो एक और बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। जैसे कि जहांगीर तरीन जो है वो गुज़िश्ता चंद रोज़ से मुल्की सियासत में दोबारा से सरगर्म हो चुके हैं और आज जो है वो जहांगीर तरीन से साबिक सूबाई वज़ीर औक़ाफ़ मज़हबी अमूर सैयद सईदुल हसन ने जो है मुलाकात की है। पीर सैयद सईदुल हसन ने जहांगीर तरीन ग्रुप में शमूलियत का ऐलान भी किया। इस मौके पे तरीन ग्रुप के रहनुमा ऑन जो है वो भी मौजूद थे और उनका यही कहना था कि वो जहांगीर तरीन के साथ मिलकर चलेंगे और जो मुल्की सियासत है उसमें अपना किरदार अदा करने के साथ साथ
جو عوام کے مفاد میں جو چیزیں ہوں گی وہی کی جائیں گی. جی ٹھیک ہے حسن علی، آپ کا بہت شکریہ. لاہور ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی کے حسان خان نیازی کے بہنوئی کی بازیابی کیس کی سماعت. اے ایس پی باغبان پورہ محمد ایاز، ایس ایچ او جاوید ڈوگر اور ایس ایچ او وقار عدالت میں پیش. فاضل جج نے گرفتار عظیم خان نیازی کو عدالت طلب کر کے 12 جون کی حفاظتی ضمانت پر رہا کر دیا، جبکہ بازیابی کی درخواست کے بعد گرفتاری ڈالنے پر عدالت کا اظہار ناراضگی. اس حوالے سے مزید کیا پیش رفت ہوئی جان لیتے ہیں ملک اشرف سے. ملک اشرف، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، یہ حسان خان نیازی ہیں، پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے. ان کے بہنوئی کو گزشتہ روز گرفتار کیا گیا تھا اور اس گرفتاری کے اقدام کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کرتے ہوئے انہیں بازیاب کروانے کی استدعا کی گئی تھی. آج جسٹس امجد رفیق کی عدالت میں اس کیس کی سماعت کا آغاز ہوا تو اے ایس پی بھگوان پورہ اور ایس ایچ او جو متعلقہ تھے وہ پیش ہوئے. عدالت نے ان سے استفسار کیا کہ یہ بندہ آپ کے پاس ہے. انہوں نے کہا کہ اس کا کل مقدمہ درج کر دیا تھا اور اس کو گرفتار کر دیا گیا ہے. عدالت نے کہا کہ کل ہی 1 بجے اس کی پٹیشن سے بھیجا کی آئی تھی اور کل 3 بجے آپ نے مقدمہ درج کر دیا. کیسے آپ؟ ٹھیک ہے ملک اشرف، آپ کا بہت شکریہ. پنجاب حکومت نے لاہور شہر کے 2 نئے میگا پروجیکٹس کی منظوری دے دی. خالد بٹ چوک کیولری گراؤنڈ انڈر پاس بیدیاں روڈ انڈر پاس کی منظوری دے دی گئی. خالد بٹ چوک کیولری گراؤنڈ کے ساتھ پی این ڈی کے پی ڈی ڈبلیو پی کے اجلاس میں یہ منظوری دی گئی ہے. مزید احوال جانیں گے درے نایاب سے. جی درے نایاب، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، پنجاب حکومت کے محکمہ پی این ڈی میں آج پی ڈی ڈبلیو پی کا اجلاس ہوا تھا جس میں یہ دونوں منصوبے پیش کیے گئے. اب پنجاب حکومت نے ان دونوں منصوبوں کی منظوری دے دی ہے جس میں 2 ارب اور 30 کروڑ کا جو بیدیا انڈر پاس منصوبہ ہے اس کو منظور کیا گیا ہے. اس میں 1 ارب اور 30 کروڑ جو ہے وہ ڈیفینس ہاؤسنگ اتھارٹی دے گا. اسی طرح دوسرا پروجیکٹ جو ہے وہ خالد بٹ چوک جسے کیولری گراؤنڈ چوک کہا جاتا ہے اس کے انڈر پاس کی بھی منظوری دی گئی ہے. یہ 2.6 ارب کا پروجیکٹ ہے اور اس میں 90 کروڑ سے زائد کی لینڈ ایکوزیشن تھی. یہ 90 کروڑ سے زائد کی لینڈ ایکوزیشن جو ہے وہ کینٹ خود کر کے دے گا اور اس حوالے سے بھی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے. وہ بھی بچت حکومت پنجاب کو ہوگی اور اس حوالے سے دونوں منصوبوں کے لیے ٹھیکیداروں کی پری کوالیفکیشن کا عمل شروع کیا جا چکا ہے. ایل ڈی او کا منظوری ملنے کے بعد فوری طور پر اب اس میں پری کوالیفکیشن کا عمل مکمل کر کے اس کے ٹینڈر پروسیس کی طرف جائیں گے. جی ٹھیک ہے درے نایاب، آپ کا بہت شکریہ. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس شروع. پنجاب کابینہ کے 16ویں اجلاس میں 26 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا. صوبائی وزراء، مشیران، چیف سیکریٹری، آئی جی پنجاب اور متعلقہ حکام کی شرکت. مزید احوال جانیں گے علی رامے سے. جی علی، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے سربراہی میں کابینہ کا 16واں اجلاس جو ہے وہ ایوان وزیر اعلیٰ پنجاب میں جاری ہے. تو یہ کیونکہ پورے 1 مہینے کے بعد جو ہے وہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ کابینہ کا اجلاس طلب کیا تو اس میں 26 نکاتی ایجنڈے جو ہیں وہ مختلف محکموں کی جانب سے بھیجے گئے. اس پر آج بحث کے بعد نگران کابینہ جو ہے اس کی منظوری دے گی. تو 26 نکاتی ایجنڈوں میں مختلف محکموں کے مختلف جو سمریز ہیں، مختلف سفارشات ہیں، اس پر باقاعدہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو آج جو ہے وہ بریف کیا جائے گا جس میں ہیلتھ سیکٹر سے لے کے روڈ سیکٹر، بجٹ کے علاوہ اور دیگر تمام جو معاملات ہیں اس پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو بریفنگ دی جائے گی. تو 16 نکاتی ایجنڈے پر اس میں چیف سیکرٹری پنجاب، آئی جی پنجاب اور دیگر مختلف محکموں کے اعلیٰ حکام جو ہیں وہ بھی موجود ہیں، جبکہ نگران صوبائی وزراء وہ بھی اجلاس میں موجود ہیں. تو اجلاس میں وزیر اعلیٰ پنجاب کو مختلف امور پر اب جو ہے وہ بریفنگ دی جا رہی ہے. جی ٹھیک ہے علی رامے، آپ کا بہت شکریہ. لیسکو کے ریٹائرڈ ملازمین کو پینشن کی ادائیگی نہ ہو سکی. کمپنی کی جانب سے ہر ماہ کے آخری روز پینشن کی ادائیگی کرنا ہوتی ہے، جبکہ 2 روز گزرنے کے باوجود پینشن کی ادائیگی نہ ہونے سے ملازمین کو مشکلات کا سامنا ہے. لیسکو وابڈا سمیت دیگر کمپنیوں کے ریٹائرڈ ملازمین کو بھی پینشن ادا کرتی ہے. گزشتہ ماہ بھی ریکارڈ مرتب نہ ہونے سے پینشن کی ادائیگی میں تاخیر کا سامنا کرنا پڑا. لیسکو کے ریٹائرڈ ملازمین کو پینشن کی ادائیگی تاحال نہیں ہو سکی ہے، جبکہ کمپنی کی جانب سے ہر ماہ کے آخری روز پینشن کی ادائیگی کرنا ہوتی ہے، جبکہ 2 روز گزرنے کے باوجود پینشن کی ادائیگی نہ ہونے سے ملازمین کو مشکلات کا سامنا ہے. لیسکو وابڈا سمیت دیگر کمپنیوں کے ریٹائرڈ ملازمین کو بھی پینشن ادا کرتی ہے. گزشتہ ماہ بھی ریکارڈ مرتب نہ ہونے سے پینشن کی ادائیگی میں تاخیر کا سامنا کرنا پڑا. لیسکو وابڈا سمیت دیگر کمپنیز کے ریٹائرڈ ملازمین کو پینشن ادا کرتی ہے، جبکہ 2 روز گزرنے کے باوجود پینشن کی ادائیگی نہ ہونے سے ملازمین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. کمپنی کی جانب سے ہر ماہ کے آخری روز پینشن کی ادائیگی کرنا ہوتی ہے، جبکہ لیسکو کے ریٹائرڈ ملازمین کو پینشن کی تاحال ادائیگی نہیں ہو سکی ہے. یو کے ہیلتھ سیکیورٹی ایجنسی کے مشن کا انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ کا دورہ، جبکہ ڈین آئی پی ایچ اور فیکلٹی ماہرین
ٹیکنیکل ماہرین سے بیماری کی روک تھام پر بات چیت کی گئی ہے۔ پاکستان انٹرنیشنل ہیلتھ ریگولیشن 2005 کا سگنیٹری ہے، جبکہ DNIPH کے مطابق UKHSA کے مشن میں ڈاکٹر محمد ستار، ڈاکٹر پال کلیرلے نے شرکت کی، جبکہ ڈاکٹر ظرفشان طاہر نے UK مشن کو IPH کے بارے میں بریفنگ دی۔ مشن کے اراکین نے اسٹیٹ آف دی آرٹ لیب کا دورہ بھی کیا، جبکہ مشن کے اراکین کا تشخیصی سہولیات پر اطمینان کا اظہار۔ UK ہیلتھ سیکیورٹی ایجنسی کے مشن کا انسٹیٹیوٹ آف پبلک ہیلتھ کا دورہ۔ DNIPH اور ٹیکنیکل ماہرین سے بیماریوں کی روک تھام پر بات چیت کی گئی۔ پاکستان انٹرنیشنل ہیلتھ ریگولیشن 2005 کا سگنیٹری ہے، جبکہ UKHSA کے مشن میں ڈاکٹر محمد ستار، ڈاکٹر پال کلیرلے نے شرکت کی، جبکہ ڈاکٹر ظرفشان طاہر نے UK مشن کو IPH کے بارے میں بریفنگ دی۔ مشن کے اراکین نے اسٹیٹ آف دی آرٹ لیب کا دورہ بھی کیا اور مشن کے اراکین کا تشخیصی سہولیات پر اطمینان کا اظہار۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔